1979, according to Dr. Mubashir Hassan, 2 days after Ziaul Haq, Zulfikar Ali Bhutto was executed by Ziaul Haq. Parallels in history. And this is how life works. کہ کس طرح ہسٹری اپنا کو ریپیٹ کر رہی ہوتی ہے, کیریکٹرز چینج کر رہے آتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو, عمران خان, the US remains the same, the military remains the same. So these ideas aren't confined. یعنی ایک جگہ پہ کوئی بھی چیز رکی ہوئی نہیں ہے, مگر بہت طریقوں سے رکی ہوئی بھی ہے. اور یہ ہمارا لیسن ہے, یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے تھوڑی. مجھے اور لیسنز ملے, یعنی مجھے اپنا ریئلائز نہیں کیا 27 جون کا دن تھا جب یہ ذوالفقار علی بھٹو نے نہاد دن سے بات کی تھی 50 سال پہلے. اور پھر 2 days after he was executed, IMF کی ٹیم آئی اور اس نے ڈیل فائنلائز کر لی پاکستان کے ساتھ, ایکسٹینڈیڈ فیسلٹی جس کی ہم بات کر رہے ہیں بیسکلی. تو یہ بیسکلی بلی بھی موجود ہے یہ ایک میرے ساتھ, جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں. استنبول میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, ایسی بڑی اذان بھی ہو رہی ہے, اور کل عید کا دن ہے. اپنا خیال رکھیے گا آپ, اور مجھے اپنی دعا میں شامل رکھیے گا. اس عید پہ 104 لوگ فیس کر رہے ہیں ملٹری ٹرائل اکارڈنگ ٹو DGiSPR. میجر جنرل احمد شریف, ان کا خیال ان کو اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا, پاکستان کو اپنے ذہن میں ضرور